मेरा नाम हसीना शिगरी है और मैं इस वक्त अलादीन पार्क में हूँ जो कि सकी मैदान स्कर्दू में है। और यहाँ पे सेकंड बिजनेस वुमेन एक्सपो हो रहे हैं जिसमें डिफरेंट जगहों से यहाँ की चारों डिस्ट्रिक्ट से ख़वातीन आए हुए हैं और वो अपने जितने भी उनके बिजनेसेस है उनको प्रमोट कर रहे हैं और डिफरेंट चीज़ें लेके आई है, हैंडीक्राफ्ट, फूड और इसके अलावा जो है बहुत सारे ज्वेलरीज और बहुत कुछ। और चलिए हम आए देखते हैं, उन ख़वातीन से मिलते हैं और सुनते हैं उनकी कहानी उनकी ज़ुबानी। रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं मिशीन रिपेयरिंग पे सपजो वाजिल साहब से ना दसंग आया सी ये भी लास्ट बेन से जो आए क्यों आना चेन सबेन कोशिश गाँव बेन दे दियो भी हाँ दसंग आए दिखा सौ से जो ये भी लास्ट बे आला खुदा दर ये भी लिया सोना एक कभी कभी को संगाए बेस पिन बनिया संगाए था को सा पिन दो गाँव में लास्ट संगाए बेस पिन जुदे दसे दियों गाँव में आया मुकम्मल सौ से दे जुदे। अस्सलाम वालेकुम, आज मैं यहाँ अलादीन पार्क में एक या रेसिपी वालों के थ्रू यहाँ पे मैं स्टॉल लाई हूँ बराबाला से। मेरी स्टॉल में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि मैं यहाँ लोकल बास्केट पे हमारा फोकस है। दरअसल ये काम पहले सिर्फ मर्दों का हुआ करती थी तो हमने सोचा क्यों नहीं हम औरतों में भी बजरिया हुनर उन्हें रोज़गार मौका करें। तो अभी पिछले साल हमने लाजवाड़ वालों से इसकी ट्रेनिंग ली है और अल्हम्दुलिल्लाह अभी हमने कोई 15-20 लड़कियों को ट्रेन किया है इस काम के लिए। तो हमारी कोशिश ये होगी कि हमारी जो ज़ाया होने वाली ये चीज़ें हैं इनको काम में लाते हुए स्याहों के लिए भी कोई अच्छा सा यहाँ का तोहफा दे दे और हमारे ये जो बास्केट है ना यहाँ के बहुत ज़्यादा काम भी आते हैं। तो इसके अलावा मेरे यहाँ कुछ और चीज़ें भी पड़ी हुई है ये जो हैंडीक्राफ्ट की हम मतलब हमारा कोशिश है कि हम जितना हो सके औरतों में हुनर पैदा करें। खपलू थले लस्कुन बिन इशिन सालो जो 3-4 साल हुए अच्छा जो गाँव से शोस्पिन जो जो अनवर खुदीन ट्रेनिंग वैसे जो तो खुशहाली लस्कुन सब स्पिन जो अच्छा जी क्रोशी क्रोशी ये नदी कुन संग स्थापिन जो आज बने महाराज खुशियो संग दक्षिण जो अच्छा जिन संग दक्षिन जो क्रोशी जी कुल पूरा संग शोस्पिन जो जी बाले नासी देसी बाले जो माती ट्रक शोस्पिन जो ये पोषण पोषण था से जो सबसे मजेदार हो जो जो माती फाड़ी जो चूली फाड़ी जो जून आया सी पैकेट शो से तो जैसे जून था आया से मिली पैक ही ओखे कुछ शोस्पिन जो डबी का अच्छा इशिन चलाई हुए जो बाहर में नो से सा इशिन वाला पसंद भी जो अच्छा जो जीरा इंजो जीरा देसी जीरा इंजो हर चीज ना दवाई सा हो जो पर अच्छा अदाला अजो बजो कहूँ इतना ना सांची हुए जो ये फड़ी इंजो आती देसी फड़ी
اللہ الرحمن الرحیم بلتستان وومن ٹی وی کا میں بہت شکریہ ادا کروں گی کہ آپ لوگ بلتستان میں خواتین کے امپاورمنٹ پہ جتنے بھی کام ہو رہے ہیں جتنے بھی ورک شاپ ہو رہے ہیں اس میں کوریج کے لیے ہمیشہ سے ہماری آواز بن کے آپ تشریف لاتی ہیں ہر جگہ تک ہماری میسج پہنچاتی ہیں آپ کا بہت شکریہ اور آج کا یہ جو ایونٹ ہے سیکنڈ وومن بزنس وومن ایکسپو ہے سیکنڈ وومن ایکسپو میں ہم بہت ساری خواتین جو ہے اپنے نئے بزنسز کے ساتھ یا اپنے جو پرانے بزنسز وہ کر رہی ہیں اس کے ساتھ یہاں پہ اپنا سٹالز انہوں نے لگایا ہوا ہے تو ایک ایر ایس پی کی طرف سے یہ ہمیں تعاون ہوا ہے ہم ایک ایر ایس پی کا بھی بہت شکر گزار ہے آغا خان رورل سپورٹس پروگرام ایک ایر ایس پی بلتستان میں راحت صاحب جو آر پی ایم ہے راحت صاحب کا ہم مشکور ہیں ان کی پوری ٹیم کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آج کی اس ایونٹ کو سجانے میں انہوں نے ہماری بہت رہنمائی کی فائنینشلی بھی سپورٹ کیا اور چمبر آف کامرس کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں بلتستان چمبر آف کامرس کی پریزیڈنٹ جو ہے میم شفیقہ بانو کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ہماری اس محنت کو یہاں تک لانے میں ہماری رہنمائی اور مدد کی اور ٹیلنٹ ہب گل خاتون کا بھی ہم یہاں پہ ذکر کرنا چاہیں گے کیونکہ بلتستان میں بزنس وومین پہ جتنے بھی کام ہوئے ہیں ان پہ ڈسپلنڈ اور بزنسز کو کوالٹی آف اسکل پہ ٹیلنٹ ہب گل خاتون جو ہے وومین امپاورمنٹ کے ساتھ کام کر رہی ہیں یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ کچھ میرے اپنے پروڈکٹس ہیں میں گل خاتون کی سی او ہوں اور اس میں کچھ اچھی چیزیں ہم لوگوں نے بنایا ہوا ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ پاؤجز ہیں اور یہ مختلف قسم کے آرگنائزیشن کے آرڈرس پہ ہم لوگ ان کے لوگوں کے ساتھ ہم بناتے ہیں اور یہاں پہ یہ پاؤجز ہیں یہ جولری پاؤچ ہیں اور ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو ایک اور چیز یہاں پہ دکھا دوں کہ نیا چیز جو ہم نے شروع کیا ہے وہ ہمارا نیٹنگ ورک کے ساتھ ہمارا امبرائڈری ہے یہ انکمپلیٹ ہے ویسے تو بن رہے ہیں تو اس میں آپ دیکھ رہے ہیں نیٹنگ ورک ہوا ہوا ہے اور اس میں جو ہے امبرائڈری جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں اس میں بھی ہم نے امبرائڈری لا ہے اس میں دوسرا کلر بھی ہمارے پاس ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں کیپ کے ساتھ کیونکہ بلتستان میں نیٹنگ کا کام جو ہے بہت زیادہ ہوتے ہیں کیونکہ یہاں کے نیٹ ہیں اور یہ کچھ امبرائڈری آپ دیکھ رہے ہیں یہ بھی شفون پہ سلک پہ ہوا ہوا ہے اور یہ جو امبرائڈری ہوا ہوا ہے یہاں پہ میں آپ کو دکھا دوں یہ ہمارا ٹیک لگا ہوا ہے ٹیلنٹ ہب گل خاتون بندوک گلمو کے نام سے اور یہ میری کرتی ہے اس میں جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں بہت نفاست کے ساتھ بلتستان کے جو ٹریڈیشنل امبرائڈری ہے اس کو ایڈ کیا ہے اور اس میں یہاں کے جو اوریجنل پھول ہے دیوسائی کے چھوٹے چھوٹے پھول ہے میں نے وہاں سے اس کو پیٹرن لیا ہے اور اسی پھول کو دیوسائی کے جو میدان ہے اس کو دیکھتے ہوئے میں نے یہاں پہ ایک پیٹرن اپنا تیار کیا ہے اور اسی طریقے سے یہ کھادی پہ ہمارا ہوا ہوا ہے اور کرنڈی کلوتھ پہ ہوا ہوا ہے اور کاٹن فلاور پہ ہوا ہوا ہے اور ساتھ ہی ساتھ یہ میں آپ کو بتا دوں جو ہمارا ٹریڈیشنل بلتی ڈریس ہے بلتی قمیض اس کے ساتھ یہ پاؤچ یہ یہاں کی خواتین جو ہے کھیتوں میں بھی کام کرتی ہے گھروں میں بھی کام کرتی ہے اس میں جب کام کرتی ہے تو جولری وغیرہ اتار کے وہ اس میں رکھتی ہیں اور یہ جولری لگا کے بند کر کے وہ اپنے ساتھ رکھتی ہیں تاکہ وہ ادھر ادھر گم نہ ہو جائے تو اس پہ میں نے بہت کام کیا ہے میرے ساتھ 50 خواتین ہیں جو کام کر رہی ہیں ایز اے ورکر اور آج یہاں پہ بھی یہ کچھ بن رہے ہیں شہربانو کچھ بنا رہی تھی یہاں پہ یہ ہمارا یہ پاؤچ بن رہے ہیں یہ امبرائڈری ہو رہی ہیں یہاں پہ یہ دیکھیں پاؤچ بن رہا ہے اس جو ہے ہمارے بزنس وومین ابھی تشریف لا رہی ہیں کچھ پروڈکٹس لے کے آ رہے ہیں ابھی ان کی فریمنگ ہے یہ انشاءاللہ تعالی لگائیں گے اور یہاں پہ آج تقریباً 30 سٹالز ہمارے لگے ہیں 30 بزنس وومین نے اپنا اپنا سٹالز لگائے ہیں اس میں شال ویونگ سے لے کے آپ کو یہاں پہ مشین ریپیرنگ جو ہے بلتستان میں پہلی دفعہ ایک ایر ایس وی کے تعاون سے پاکستان بیت المال وومین امپاورمنٹ سینٹر میں کیا وہاں پہ 26 ہمارے جو ہے خواتین جو ہے امپاور ہو چکی ہے انہوں نے اپنا بزنس شروع کیا ہے مشین ریپیرنگ کی یہ بھی بلتستان میں پہلی دفعہ ہوا ہے تو اس کے علاوہ آپ نے دیکھا ہوگا یہاں پہ باسکٹ ویونگ کا کام بہت اچھا ہو رہا ہے بہت اچھے لیول پہ وہ کام کر رہے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ یہاں پہ انکوریشا واک ہے اس کے علاوہ جیم سٹون کٹنگ کے جو جولری میکنگ کا کام ہوا ہے ان سب پہ کام ہوا آرٹ ورک آپ بہت زیادہ آپ کو یہاں دے پینٹنگ کے آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہوں گے دیکھیں بلتستان میں ٹیلنٹ کی کمی بالکل بھی نہیں ہے بلتستان میں ٹیلنٹ ہی ٹیلنٹ ہے یہاں پہ ان کو ایک پلیٹ فارم ملا ہوا ہے آغا خان رورل سپورٹ پروگرام ایک ایر ایس پی اور ٹیلنٹ ہب گل خاتون اور چمبر آف کامرس کا پلیٹ فارم ہے الحمدللہ اس پلیٹ فارم پہ خواتین بہت گرومنگ کر رہی ہیں بہت ارننگ ہو رہی ہے ان کے پروڈکٹس پہ کام کرنے کے بعد جو ہے آج آپ دیکھ رہے ہیں یہ نیشنل لیول کے پروڈکٹس لگا کے بیٹھی ہوئی ہیں نیشنل ٹو انٹرنیشنل لیول کے پروڈکٹس بنا رہے ہیں انشاءاللہ تعالی ہم امید رکھتے ہیں ہم کوشش بھی کریں گے ہمارے پروڈکٹس نہ صرف
सिर्फ नेशनल बल्कि इंटरनेशनल लेवल पे हम लेके जाएंगे। थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम। ये हमारा प्यूटर आर्ट का स्टॉल लगाया हमने पिछले 3 महीने का कोर्स है, हमने पिछले महीने बनाया था 3 महीने पहले। हमारा दूसरा है स्टॉल लगाया है हमने, ये दूसरा टाइम एग्जीबिशन किया और यहाँ हमने आवर टाइम पे जो काम किया था वो है, हमने ये चीज़ें भी लाए हैं साथ में। हम गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल से और हमें ये एक गैट्सबी का प्रोजेक्ट मिला था तो उससे हमने बनाए हैं। स्कूल में भी अलग हमें सब्जेक्ट है फैशन डिज़ाइन और ड्रेस मेकिंग, उसमें भी हमें बहुत ज़्यादा कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें भी सिखाते हैं। और ये वो प्यूटर आर्ट हमें कैट्सबी वालों ने हायर किया था तो उन्होंने हमें दिया था, हमने उस पर काम किया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शफीका बानो, प्रेसिडेंट बल्तिस्तान वुमेन चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स। आज की इस सेकेंड वुमेन एक्सपो के हवाले से ये बताना चाहूँगी, सबसे पहले हम KRSP का थैंकफुल हैं, शुक्रगुजार हैं। एक दफ़ा फिर हमारी चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री एंड टैलेंट हब गुल खातून की कोलेब्रेशन से यहाँ वुमेन एक्सपो मुनाकिद की कराई गई। तो इस तरह के एक्सपो रखने का फ़ायदा ये होता है, हमारी ख़वातीन के जितने प्रोडक्ट्स हैं, उनकी स्किल्स हैं, इन सब को लोगों तक पहुंचाने का एक ज़रिया, एक प्लेटफॉर्म मिलता है। ख़वातीन की अर्निंग होती हैं, यहाँ से उनको डिमांड मिलते हैं, तो ख़वातीन माली तौर पर मुस्तकम होने का एक ज़रिया है। तो आज यहाँ जेम्सटोन का भी स्टॉल लगाया है हमारी सिस्टर ने, माशाल्लाह। ये सारी हमारी GB के ही स्टोन्स हैं, इनमें कटिंग पॉलिशिंग तराश खराश करके मुख्तलिफ क्रॉकरी के सूरत में, ज्वेलरीज के सूरत में हमने यहाँ डिस्प्ले किया है। तो इस तरह के मौाक़े मिलने से फ़ायदा ये होता है कि हमारे इलाके ही की चीज़ों को की प्रमोशन मिलती है। तो मैं आपका फिर शुक्रिया अदा करती हूँ हमारे बल्तिस्तान वुमेन TV चैनल की, आप हमेशा हमारी प्रोग्राम्स की कवरेज करती हैं, आप मौका निकाल के आती हैं, बहुत शुक्रिया।